أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ناظرین و سامعین, آج کی اس خاص ویڈیو میں مال و دولت میں اضافے کا نہایت ہی خاص اور مجرب عمل آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. اس عمل کو کرنے کی برکتوں سے جتنی بھی مال و دولت کے حوالے سے آپ کی پریشانیاں ہیں, اللہ کے حکم سے وہ ختم ہو جائیں گے. رزق کی تنگی کا جڑ سے خاتمہ ہو جائے گا, اور اللہ پاک رزق میں, مال و دولت میں بے پناہ برکتیں عطا فرمائیں گے. یقین مانیے, یہ وظیفہ نہایت ہی خاص اور مجرب ہے. بہت ہی کم ٹائم میں آپ یہ کر سکتے ہیں. جو بھی بہن بھائی یہ چاہتی ہوں کہ ان کی آمدنی میں اضافہ ہو جائے, رزق میں وسعت اور برکت آئے, مال و دولت پہ حساب چاہتے ہوں, تو دن میں تھوڑا سا وقت نکال کر یہ خاص عمل کر لیں. اس خاص عمل کو کرنے کی برکتوں سے اللہ پاک رزق کی تنگی کو دور فرما کر وسعت والا اور برکت والا رزق عطا فرمائیں گے. یہ اللہ عز و جل کے ایک صفاتی نام کا خاص عمل ہے, جو آپ نے نماز فجر ادا کرنے کے پہلے کرنا ہے. نماز فجر ادا کرنے سے پہلے آپ اگر اس ایک اسم مبارک کا ورد کر لیتے ہیں, تو آپ کی ساری زندگی خوشیوں میں گزرے گی, ساری زندگی آپ عیش کریں گے. اتنی دولت, اتنا پیسہ آئے گا کہ اگر سات نصفے بیٹھ کر کھاتی رہیں, پھر بھی کسی چیز کی کمی نہ ہوگی. نماز فجر ادا کرنے سے پہلے دس مرتبہ یہ اس پہ مبارک پڑھ لیں. یا باسطن اس میں مبارک کو اگر آپ پڑھ لیتے ہیں, تو اللہ کے فضل و کرم سے ہر حاجت, ہر مراد بن مانگے پوری ہو جائے گی. ناظرین و سامعین, اگر ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے تو اسے شیئر کریں اور لائک کریں, اور نئی ویڈیو کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. پھر حاضر ہوں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.